من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پستی سے بلندی کی طرف پرواز کرتی ہوں پستی سے بلندی کی طرف پرواز کرتی ہوں خدا کے نام سے اس تقریر کا آغاز کرتی ہوں جناب صدر محترم اسد اکرام اور میرے عزیز ساتھیوں السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ آج مجھے جس موضوع پر لب کشائی کرنے کا موقع ملا ہے اس کا عنوان ہے سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم سرمایہ حیات ہے سیرت رسول کی سرمایہ حیات ہے سیرت رسول کی فلاح کائنات ہے سیرت رسول کی بنجر دلوں کو آپ نے سیراب کر دیا بنجر دلوں کو آپ نے سیراب کر دیا ایک چشمہ آتے صفت ہے سیرت رسول کی جناب صدر یہ موضوع ہے جس میں بیان کیا گیا ہے ساری دنیا کے درخت و قلم بنا دیا جائے زمین سے لے کر آسمان تک خلا کے اسے خوراک بنا دیا جائے تو یہ گمنام ہو سکتا ہے کہ دنیا کے سارے قلم ٹوٹ جائے آسمان تک خلا کر کس سے پر ہو جائے گا آسمان تک خلا کر کس سے پر ہو جائے گا مگر سیرت مصطفیٰ کا ایک باب بھی پورا نہ ہوگا ہو گئی زندگیاں ختم قلم ٹوٹ گئے ہو گئی زندگیاں ختم قلم ٹوٹ گئے تیرے اوصاف کا ایک باب بھی پورا نہ ہوا جناب صدر حضور کی آمد سے عرب میں پہلے جہالت کا دور دورا تھا نبید عروج پر تھے یوں ہی روز ہوتی تھی تکرار ان میں یوں ہی روز ہوتی تھی تکرار ان میں یوں ہی روز چلتی تھی تلوار ان میں شب ظلمت جتانے کو محمد مصطفیٰ آئے شب ظلمت جتانے کو محمد مصطفیٰ آئے شب ظلمت مٹھانے کو محمد مصطفیٰ آئے پھر رحمت خداوندی کو جوش آتا ہے انسانوں کو ظلم ستم سے نکالنے کے لیے ان کے دکھوں کا مداوع کرنے کے لیے ان کے زخموں پر مرہم لکھنے کے لیے رحمت الجوہر کو رحمت العالمین بنا کر بھیجتے ہیں اور ساتھ میں فرماتے ہیں وبارک علی رحمت العالمین ہم نے آپ کو تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا جناب صدر میرے نبی سخاوت میں سب سے زیادہ سخی تھے میرے نبی جرات میں سب سے زیادہ جری تھے میرے نبی بولنے میں سب سے زیادہ شفیق تھے اور جو لوگوں کی مدد کر دیا کرتے تھے اور جو کوئی بھی انہیں دیکھتا تھا نا مرعوب ہو جاتا تھا حسن یوسف کو دیکھ کر کٹ گئی تھی انگلیاں حسن یوسف کو دیکھ کر کٹ گئی تھی انگلیاں لاکھوں نے جان دی ہمیں مصطفیٰ کے واسطے اور ایک نعت لکھنے والے نے تو کیا خوب کہا ہے اب میری نگاہوں میں جچتا نہیں ہے کوئی اب میری نگاہوں میں جچتا نہیں ہے کوئی جیسے تھے میرے سرکار ویسا نہیں کوئی تم سانسی تو آنکھوں نے دیکھا نہیں کوئی تم سانسی تو آنکھوں نے دیکھا نہیں کوئی یہ شان تلفظ ہے کہ سایہ نہیں کوئی اے زرد نظر دیکھ مگر ادب سے اے زرد نظر دیکھ مگر ادب سے سرکار کا جلوہ ہے تماشا نہیں کوئی جناب صدر آخر میں بس میں اتنا کہنا چاہوں گی کہ میرے نبی کے نقشے قدم پر چلوں گے تو جنت ملیں گی یاد منانے سے کچھ نہیں ہوگا نقشے قدم نبی کے ہے جنت کے واسطے نقشے قدم نبی کے ہے جنت کے واسطے اللہ سے ملتے ہیں سنت کے راستے وہ خداوند الحمدللہ رب العالمین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ